जैसा कि आप जानते हैं कि मौजूदा माली साल अब 30 जून को ख़त्म हो रहा है और फिर अगला जो है 30 जून के बाद 2019 और 20 का सिलसिला शुरू होगा। हमने इस 10 माह में बारहा आप हज़रात के तवस्सुत से असेंबली के फ्लोर पे ये आवाज़ उठाई है कि पाकिस्तान तो अपनी जगह पे बलूचिस्तान का जो बजट है वो लैप्स हो रहा है। अगर पैसे लैप्स होते हैं तो बलूचिस्तान को नुकसान होगा और अब हमारी वो बात यकीनन अभी एक्सिस सरेंडर का सिलसिला भी शुरू हुआ है तो तकरीबन 80% 2018-19 का बजट लैप्स हुआ है जो इंतहाई परेशानी का भी सबब है, अफसोस का भी सबब है और बलूचिस्तान को नाकाबिल तलाफी नुकसान का भी सबब है। विफाक की तरफ से बलूचिस्तान में कितने वाकयात हुए हैं, कैदसाली भी और फिर बारिशों से नुकसानात भी, लेकिन प्रेसिडेंट आया, प्राइम मिनिस्टर आया, हमारी हालत तो वैसे भी वो देख रहे थे लेकिन एक रुपये का भी पैकेज उन्होंने बलूचिस्तान को नहीं दिया। तो ये भी एक परेशान कुन और ऐसे है कि जैसे बलूचिस्तान के साथ बेहिसी का बर्ताव किया जा रहा है। साथ में अमन व अमान दिन ब दिन ख़राब होता जा रहा है। ग्वादर एक इंटरनेशनल सिटी है जिसमें पाकिस्तानी अफवाज इस वक्त भी वहाँ मौजूद हैं, लेकिन इसके बावजूद इतना बड़ा हादसा होता है उससे जो ग्वादर में इन्वेस्टमेंट का कोई सिलसिला था वो भी रुक जाएगा और ग्वादर की तरक्की भी मुतासिर होगी, बलूचिस्तान की तरक्की भी मुतासिर होगी और सी पैक जिसका मरकज़ ग्वादर है वो भी रुक जाएगा। हमें इस बात पर भी अफसोस है कि सी पैक से बलूचिस्तान को कुछ भी नहीं दिया गया है। हम बारहा ये कह चुके हैं कि सी पैक पे पहला हक बलूचिस्तान का है और इसके साथ ही ग्वादर के अलावा कलकत्ता में इससे सूबे के मुख्तलिफ इलाकों में बारहा अमन व अमान के भी खोज में हुआ, मस्तों में मतलब एक नहीं है, कई वाक़ात इस तरह हैं। और साथ में महंगाई उस हद तक पहुंची है कि हम बाहर हम यानी वैसे रिप्रेजेंटेटिव के जो भी हमसे मिलते हैं कहते हैं कि भाई तुम किस हालांकि इसका बराह रास्त ताल्लुक़ बलूचिस्तान से नहीं है,
براہ راست تعلق یہ فیڈرل گورنمنٹ کا ہے, لیکن چونکہ ہم بھی اور آپ بھی سب اس میں بستے ہیں تو اس حوالے سے لوگ ہمیں پکڑتے ہیں کہ جی یہ اب ہم کیا کریں, بچوں کا ایجوکیشن تو اپنی جگہ پہ رہ گیا, ہمارے پاس آٹے کا ذریعہ نہیں ہے, اور پھر ساتھ بجلی اور گیس کے بلز اتنے آگے اتنے اس حد تک بڑھ گئے ہیں کہ ان کی ادائیگی کسی کے بس کے بات, غریب آدمی کے بس کی بات نہیں ہے. تو لوگوں میں ایک عجیب پریشانی ہے, وہ لوگ خود تو کہتے ہیں کہ جی لوگوں کی چیخیں نکل رہی ہیں, یعنی ان تک بھی چیخیں جو فیڈرل گورنمنٹ ہے ان تک بھی یہ چیخیں پہنچی ہیں, ادھر تک بھی. تو یہ ساری چیزیں جو ہیں اس معاشرے میں پریشانی کا باعث بنتی جا رہی ہیں. گیس اور پیٹرولیم اتنا مہنگا ہو گیا کہ اب لوگ واپس, یا ان کی خواہش ہے کہ جو لوگ ترقی کی بجائے واپس سائیکلوں کی طرف چلے جائیں, کیونکہ یہ پیٹرول ان کے عام لوگوں کے بس کی بات نہیں رہی ہے. ہمیں جس طرح ابھی کا اس سال پورا ترقیاتی عمل جام رہا نہیں ہوا, تو اگلی سال کی ترقیاتی عمل سے بھی ہمیں کسی قسم کا اطمینان نہیں ہے. 2019-20 کا جو بجٹ ہے اس پہ بھی ہمیں یہی خدشات ہیں کہ ہمارے ساتھ یا بلوچستان کے جو حقوق ہیں وہ نہیں ملیں گے. این ایف سی ایوارڈ ہے, یہ ابھی تک لٹکا ہوا ہے, حالانکہ اس کو تو بہت پہلے اس کا طے ہونا چاہیے تھا. ہم نے اسمبلی میں بارہا اس بات کی وضاحت بھی کی ہے, اب این ایف سی ایوارڈ بھی نہ ہو, پیسے اس سال کے اپنے جو پی ایچ ڈی بی کے ہیں وہ بھی لیپس ہو جائیں, مہنگائی اتنی ہو کہ لوگ چیخ و پکار کر رہے ہیں لیکن ان کی آواز کسی جگہ تک پہنچتی نہیں ہے. تو اس کے لیے ہماری پارہا آپ حضرات کے توسط سے ہم نے یہ ساری باتیں رکھی ہیں, لیکن اب ہمارے پاس یہ دوسرا رستہ نہیں رہا کہ ہم اب اس احتجاج کو بڑھائیں. تو ہمارے اس حوالے سے 17 تاریخ کو ہم نے, مشکور ہیں اپنے انجمن تاجران کے, ان سے ہم نے رابطہ کیا, اور ایک تو شٹر ڈاؤن اس ظلم کے خلاف, اس مہنگائی کے خلاف, اس بجٹ کے لیپس ہونے کے خلاف. بلوچستان کے پیسے اگر ہم سے چلے جاتے ہیں تو اس سے بڑا کوئی ہمارا کوئی صدمہ نہیں ہو سکتا. یہی 82 ارب روپے اگر یہاں خرچ ہوتے تو بلوچستان میں کتنی ترقی ہوتی, لیکن اس پورے سال میں بلوچستان کو محروم کیا گیا. اسی طرح جو مہنگائی ہے, پیٹرول کی قیمتیں آسمان کو چھو رہی ہیں, گیس اتنا ہی مہنگا ہو گیا, تو اس کے خلاف 17 تاریخ کو بلوچستان کوئٹہ کی حد تک ہے, اس میں شٹر ڈاؤن بھی ہوگا اور پریس کلب کے سامنے مظاہرہ 3 بجے کے بعد ہوگا. اس کے بعد پھر آج اگر ہمارے یہ مطالبات یہ آگے نہیں ہوتے تو ہم اس احتجاج کو بڑھائیں گے بھی اور پورے صوبے کی تک میں پھیلائیں گے, اور ساتھ میں جو بھی احتجاج کے قانونی ذرائع ہیں, جلوس ہوا, جا کے دھرنا ہوا, یہ ساری چیزیں ہم قانون کے اندر کریں گے. تھینک یو ویری مچ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. جس طرح ملک صاحب نے فرمایا, یہ گزشتہ میرے خیال میں 2-3 مہینے سے جو اپوزیشن کے ہمارے دوست جو اسمبلی میں لکھا
ایک عرصے سے ہم ایک مسلسل جد و جہد کر رہے ہیں. وہ سب سے پہلے تو جس طرح ملک صاحب نے فرمایا کہ سابقہ 2018 اور 2019 کی پی ایچ ڈی پی کے حوالے سے, اس کے علاوہ اور بھی بلوچستان کے بہت سارے مسائل ہیں جس میں امن و امان ہو, سیلاب ہو, خوشحالی ہو, یہ وہ تمام مسائل ہے جس پہ نہ صرف ہم نے اسمبلی کے اندر آواز بلند کی ہے بلکہ ہم نے بارہا ہماری پارٹیوں نے اس کے لیے ہر فورم پہ آواز بلند کی ہے. اب ایسا محسوس ہوتا ہے کہ ہماری گورنمنٹ جو ہے اپوزیشن کے, نہ صرف اپوزیشن کے وہ جو تجاویز ہے جو ان کا جائز حق ہے وہ اپوزیشن کو نہیں دینا چاہتی, بلکہ اس کی نااہلی اور اس کی کا اس بات سے اندازہ لگا سکتے ہیں کہ ہم نے میرے خیال میں آج سے 3 ماہ قبل صرف پی ایچ ڈی پی پہ ایک طویل ڈبیٹ کی تھی کہ وقت بہت کم ہے اور ہمارے پاس جو بجٹ ہے جو سابقہ پی ایچ ڈی پی, ابھی ہم ان کو سابقہ پی ایچ ڈی پی کہیں گے کیونکہ یہ اب اس کی سرنڈر ہونا شروع ہو گیا. آج بھی ہم سی این ڈبلیو اور مختلف ڈپارٹمنٹ سے او کر آئے ہیں. تو اب جو اپوزیشن کی جو باتیں تھیں وہ اب سچ ثابت ہوئی, جو ہم نے اسمبلی فورم پہ ہم نے اور ہمارے دوستوں نے کی اور ہم نے جو احتجاجی کی کہ بلوچستان کا پی ایچ ڈی پی لیپس ہونے جا رہا ہے اور حکومت کی نااہلی یہ ہے کہ وہ سابقہ دور میں جو ہوتا رہا اس کو ایک دفعہ پھر دوبارہ دہرانا چاہتا ہے. تو ابھی میرے خیال میں جس طرح ملک صاحب نے فرمایا 80% جو ہے اس پی ایچ ڈی پی کا بھی ابھی لیپس ہو گیا ہے, تقریباً 80% اس پی ایچ ڈی پی کا لیپس ہو گیا ہے. اور یہ بلوچستان کی عوام کی پیسے ہے اور مختلف سیکٹر میں ان کو خرچ ہونا تھا اور کورٹ نے بھی ان کو بہت سارے سیکٹر واضح طور پہ بتا دیے تھے کہ اہل تو ایجوکیشن ہو, پانی کا مسئلہ ہو, امن و امان ہو, اور بعد میں پھر کورٹ نے اس کے اندر 2-3 چیزیں اور اس میں ایڈ کر دیا جس میں ایگریکلچر اور لائف اسٹاک کو بھی اس میں شامل کر. تو وہ بلوچستان جو ایک عرصے سے خوشحالی کا شکار ہوتا گیا اور اس وقت بھی خوشحالی پہ بھی یہاں پہ بہت ساری بحث ہوئی, ایسا اسمبلی کے اندر ایک قرارداد بھی ہم نے پاس کیا کہ اپوزیشن اور حکومت مل کر جو ہے خوشحالی کے حوالے سے وفاق سے رابطہ کریں گے اور جو یہاں پہ زمینداروں اور مالداروں کے جو نقصانات ہوئے ہیں اس حوالے سے جو ہے یہ کمیٹی کو بننا تھا, لیکن اس دن بھی ہمارے جو ٹریجری بنچز تھے انہوں نے اس پہ ضد کیا کہ آج وزیر اعلیٰ صاحب موجود نہیں ہے, جب وہ آئیں گے ہم اس کمیٹی کو بنائیں گے. تو وہ کمیٹی آج تک بن ہی نہ سکی. اس کے بعد پھر سندہ کو, ریکوڈے کو, اور اس پہ ہم نے ایک کمیٹی بنائی جس میں ہمارے اپوزیشن کے دوست بھی تھے, ہر پارٹی سے دو, ہماری پارٹی سے اختر حسین لانگا اور ثنا بلوچ میرے خیال میں اس کے ممبر تھے, ملک صاحب کی پارٹی سے اور اپوزیشن کے دوستوں سے. اس کا آج تک انہوں نے ایک اجلاس بھی اس کا نہیں بلایا. اور امن و امان کے حوالے سے اگر دیکھا جائے آپ کے سامنے ہے کہ گزشتہ میرے خیال میں 1-2 مہینے سے دوبارہ ایک امن و امان کی جو ایک بدامنی کی ایک لہر ہے وہ پورے بلوچستان میں شروع ہو چکی ہے. گوادر کی آپ مثال لے لیں, آپ پشین اورنگزئی کی مثال لے لیں, آپ لولائی کی مثال لے لیں, اور مسلم میں گزشتہ دنوں جو ہے ٹریفک پولیس کو دن دہاڑے جو ہے وہاں پہ شہید کیا جاتا ہے, اور رات کو جو ہے سیٹلائٹ ٹاؤن میں وہاں پہ ایک موٹر سائیکل میں وہ تو کہہ رہا ہے کہ بم بلاسٹ. تو یہ تمام وہ چیزیں ہیں جو اس حکومت کی نااہلی کا سبب بن رہا ہے. اس کے باوجود بھی وہ حکومت آج تک ٹس سے مس نہیں ہو رہا ہے اور اس کی ضد اور اٹھ درمی اب تک جاری ہے. اب آنے والا 2019 اور 2020 کا جو ہے بجٹ بھی آنے والا ہے اور اس میں بحیثیت نمائندے ہم اپوزیشن کے تقریباً 23 اراکین ہیں جو بلوچستان کے مختلف علاقوں سے ہمارا تعلق ہے. آج تک یہ پرانی پی ایچ ڈی پی تو اب لیپس ہو گیا. آنے والا جو ہماری بجٹ بننے جا رہا ہے اس میں ہوتا تو یہ ہے کہ حکومت بجٹ بنانے سے پہلے مختلف مکتبہ فکر کو بلا کر
ان سے بھی تجاویز لے لیتی ہے کہ ہم اس ملک کے لیے بجٹ بنا رہے ہیں یا اس صوبے کے لیے بجٹ بنا رہے ہیں, ان کی تجاویز جو ہے اس میں شامل کرتے ہیں. لیکن بدقسمتی یہ ہے کہ اپوزیشن کا اتنے واویلے اور اتنا اپوزیشن کا اسمبلی کے اندر احتجاج اور مختلف مواقع پہ جو ہے یہ احتجاج, اس کے باوجود بھی آنے والے بجٹ کے لیے بھی حکومت جو ہے وہ ہمیں میرے خیال میں وہ سنسیئر معلوم نہیں ہو رہا ہے. اس لیے ہم چاہتے ہیں کہ جس طرح اپوزیشن نے آج ملک صاحب ہماری اپوزیشن لیڈر ہے, اس نے اعلان کیا ہے ہماری باہمی مشاورت سے ہم تمام پارٹیوں نے مل کر کہ 17 تاریخ کو ہم صرف ضلع کوئٹہ میں ایک متحدہ اپوزیشن کی جانب سے ایک مظاہرہ بھی 3 بجے پریس کلب کے سامنے کریں گے, اور ساتھ ہی اس دن صرف کوئٹہ میں شٹر ڈاؤن ہڑتال ہوگا رمضان کی وجہ سے. لیکن اگر یہ سلسلہ حکومت کی اٹھ درمی اسی طرح جاری رہتا ہے تو اس کے بعد پھر ہم اس احتجاج کو وسعت دیں گے اور اس کو پورے صوبے کی سطح تک لے جائیں گے, اور اس احتجاج میں جو ہے شدت بھی لے آئیں گے.